پاکستان شوبیز انڈسٹری کی معروف اداکارہ ہاجرہ یامین نے جنسی ہراسانی کے موضوع پر بات کرتے ہوئے خود کے ساتھ پیش آنے والے جنسی ہراسانی کے شرمناک واقعات سے پہلی مرتبہ پردہ اٹھا دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اداکارہ ہاجرہ یامین نے نجی ٹی وی چینل کے ایک پروگرام میں شرکت کی، جس میں اداکارہ نے بتایا کہ ایسا کئی مرتبہ ہو چکا ہے، بازار میں 10 ہاتھ لگے ہیں مجھے، میں کس کس کو بتاؤں گی، اور اگر بتاؤں گی تو کوئی یقین نہیں کرتا، آواز اٹھاؤ تو کہا جاتا ہے کہ کوئی ثبوت ہے آپ کے پاس۔ اداکارہ نے کہا کہ بلا ہراسانی کا ثبوت کیسے دیا جائے، میں کیسے بتاؤں کہ اس نے مجھے غلط طرح دیکھا یا غلط اندازے سے ہاتھ لگانے کی کوشش کی۔ اداکارہ نے مزید کہا کہ جب میرے ساتھ ایسا ہوا تو میں نے دوسروں کے لیے آواز اٹھانی شروع کی، کیونکہ اگر کسی بھی عورت یا بچے یا مرد کے ساتھ جنسی ہراسانی کا واقعہ پیش آتا ہے تو کوئی ان کی بات پر یقین ہی نہیں کرتا اور ان سے ثبوت مانگا جاتا ہے۔ اداکارہ ہاجرہ یامین نے کہا کہ میں نے لوگوں کے لیے آواز اٹھائی، اور اب جب کوئی میرے پاس اپنا مسئلہ لے کر آئے، چاہے وہ عورت ہو یا مرد، میں اس کی بات سنتی ہوں اور اس پر مکمل یقین بھی کرتی ہوں۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔